قال بكتابه المغفون بكتابه المغفون وقوله أحسن بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون عقیدے کے بغیر نہ دنیا میں صلاح و حیات ہے نہ آخرت میں صلاح و نجات ہے. یہی قوموں اور افراد کامیاب ہیں جن کے اقدامات کے پیچھے عقیدے کا سورج دمک رہا ہے. انسان کو جو چیز دکھنے سے روکتی ہے وہ خوف اور حزن ہے. اس وقت میرے سامنے جو بدلنا ہے اس میں بے شمار لوگ ایسے ہوں گے جن سے خوف ہوگا, بیماری کا خوف ہو, اخلاق کا خوف ہو, سمجھنے کا خوف ہو, کچھ ہو جانے کا خوف ہو, ابھی اس کے بگڑ جانے کا خوف ہو, عمارت کے جانے کا خوف ہو, عمارت کے جانے کا خوف ہو, جس کے جانے کا خوف ہو. بہرحال بہت سے خوف ہیں جو انسان کو اپنے آہنی پنجے میں چکلے رکھتے ہیں, اور اس کے بجائے کہ وہ دنیا چکے کاج میں قدم رکھتے خوف کی کوٹری میں سہنا پڑا رہتا ہے. تو عقیدے کی منزل جو ہے وہ یقین, جب وہ سوچنے کے مجھے خوف اور حزن جو ہیں دبا رہے ہیں تو وہ عقیدے کا ایسا تھام لے کہ وہ جو سانپ جو حقیقت رکھتی ہیں ان کو وہ ایسا نیسا کی طرح نکل لے گا, اور وہ جو پریشانیاں ہیں عقیدے کے فراغ آتے ہی سب نابود ہو جائیں گی. تو عقیدہ ایسی چیز ہے, عقیدہ آدمی میں جرت, ثبات, عز, استقامت, بہادری, شجاعت, دلیری, جرت, مردانگی پیدا کرتے ہیں. اب یہی تھے آپ کے سامنے جو ابھی ابھی فرعون کے پاس آئے گا, شہادت فرعون فرعون کے پاس آئے کہ کیا اگر ہم موسا پر غالب آ گئے تو ہمیں کچھ اجر ملے گا یا نہیں. تو فرعون نے کہا نام ان تم من المقلدین, ہاں ہاں تم ہمارے مقرب ہوگے. تقرب شاہی کی تمنا اس لیے ہوتی ہے, حکومت کے قریب انسان اس لیے جاتا ہے کہ وہ اس کے ظلم و ستم سے محفوظ رہ سکے اور اس کے انعام اکرام سے محفوظ ہو سکے. یہی وجہ ہے کہ وہ تقرب شاہی ڈھونڈتا ہے. چنانچہ ادن کی روایت 15,000 اور سلام کی روایت 70,000 اور سلمی کی روایت 72 جادوگر ساز و سامان کے ساتھ آ گئے. اس نے فلک میں ایسا منظر نہیں دیکھا ہوگا کہ ایک طرف فرعون, اراکین سلطنت, آیان حکومت, زرنی چمر غلاموں کے ساتھ تخت عزم کے لال پر جلدہ فرما ہے, دوسری طرف جادوگر سرے جمائے ہوئے شاہی اشارے کے منتظر کھڑے ہیں, اور پوری ریایا دم بخود ہو کر حق و باطل کے معرکے کے انجام کی طرف متوجہ ہے. ایک طرف فرعون جاہو جلال سلطانی کے ساتھ, ایک طرف موسیٰ جاہو جلال ایمانی کے ساتھ, ایک طرف فرعون ماضی جاہو جبروت کے ساتھ,
ایک طرف موسیٰ روحانی فخر لاہوت کے ساتھ، ایک طرف جلال کے الہی کا اثر، ایک طرف بگاہ شاہی کی تاثیر، اور ایک طرف دہشت کہ کون غالب آتا ہے اور کون مغلوب، ساری کیفیت اس میں نظر تھی. ادھر طاہروں نے بڑھ کر کہا موسیٰ سے کہ آپ پہل کریں گے یا ہم پہل کریں؟ کہا تم پہل کرو، کیونکہ پہل ہمیشہ کفر کرتا ہے کہ برباد رہے، پھر ایمان ظاہر کرتا ہے کہ یاد رہے. جادوگروں نے اپنی رسیاں اور اپنی مچھلیاں جو ہے ان کو متحرک تھی، وہ صاف کی طرح دکھائی دے رہی تھی. تو الفاظ یہ آتے ہیں کہ موسیٰ کو اپنے دل میں خوف محسوس ہوا. عام مفسرین لکھتے ہیں کہ جب ان لاٹھیوں کو اور ان رسیوں کو شام بنتے ہوئے دیکھا تو موسیٰ کو اپنے دل میں خوف محسوس کیا. موسیٰ نے اپنے دل میں خوف محسوس کیا، لیکن حضرت علی فرماتے ہیں کہ اللہ کے ولی نہ ڈرتے ہیں نہ خوف زدہ ہوتے ہیں. تو بات یہ نہیں تھی لم یوجس موسیٰ فی بطن علی نفسہ بل اشفق من دول الظلال. موسیٰ اس لیے خوف زدہ تھے کہ یہ پبلک ان کے رسیوں کے ساتھ کی وجہ سے گمراہ نہ ہو جائے، اپنی جان کا کوئی خطرہ نہیں تھا، بلکہ تبرک کے بےمان ہونے کا خطرہ تھا. اس کے بعد جناب موسیٰ نے حکم الہی ہوا کہ گھبراؤ نہیں، تم آگاہ رہو گے. مندر کا دیا کعبے کے جراف سے گل نہیں کر سکتا، اور آسمانوں کی کثرت برف کو دھمکا نہیں سکتی. تم ڈال دو اپنا سا، موسیٰ نے اپنا سا ڈال دیا، عطا جو ہی گیا. اللہ اللہ عجائب ساز کائنات کے ابداعی ذات کے انداز، یہ ابھی مادیت میں تھا اور ابھی ایک کروٹ لی تو حیوانیت میں داخل ہو گیا. موضوع کی تلاش کے بعد کھڑے ہو گئے اور وہ ساری رسیوں سے اور لاٹھیوں سے نگل گیا، اور پھر مختصر سا وہ عصا بن گیا. اللہ اللہ جب یہ بتا تو سول کے اشتہار سے سجدن سالوہ من برب حارون و موسیٰ، اتنے جادوگر سے سب نے سجدے میں سجدہ دیا کہ ہم ایمان لائے حارون و موسیٰ سے، حارون و موسیٰ کی نبیت پر ہم ایمان لائے، اور حارون و موسیٰ کے خدا پر ہم ایمان لائے. سب نے سجدہ دیے. ادھر فرعون کی پیشانی پر پسینے، ادھر کرشمہ قدرت کے کرشمے اکبر بن گئی. لوگ بد حواس ہو کر ادھر سے ادھر چلے گئے. اور یہاں پر علامہ راضی لکھتے ہیں کہ جادوگروں نے سجدہ کیوں کیا، کہا بات یہ ہے کہ وہ عالم تھے، وہ عالم تھے. یہ جہالت جو ہے وہ حق کے درمیان حائل ہوتی ہے. علم وہ عالم تھے کہ ہم ہزاروں بار جادوگری کا کام کرتے رہے، اس میں کبھی جیتے کبھی ہارے، لیکن ایسا کبھی نہیں ہوا کہ جادو کے سازو سامان سے پھر نکل لے اور عصا اژدہا بن جائے اور سب کو نکل کر پھر میں سفر سے عصا بن جائے. تو سب تغلو یہ تغلو احوال الجسم علی الثان القادر، تو انہوں نے جسموں کے بدلنے کو استدلال میں لا کے یہ کہا کہ یہ کام صرف خدا سے ہو سکتا ہے اور کسی پر نہیں ہو سکتا. اب اللہ ملازی لکھتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ہم موسیٰ اور ہارون کے خدا پر ایمان لائے، تو یہ تو نہیں کہا کہ ہم اللہ پر ایمان لائے. تو یہ لکھتے ہیں کہ اس کی وجہ یہ ہے
کہ لا یستفاد معرفت اللہ الا بالموت، کہ اللہ کی معرفت کوئی نہیں سکتی جب تک کہ کوئی امام نہ ہو. بغیر امام کی اللہ کی معرفت نہیں ہو سکتی. تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ بنیادی جز اسلام کا جو ہے وہ نبوت ہے. اللہ براہ راست کبھی نہیں دیتا، ہمیشہ واسطے سے دیتا. اس کا آفتاب چمکتا تو کسی رابطے سے، اس کا امر کرم برستا ہے تو کسی رابطے سے، اپنے خطا کرتا ہے تو کسی ہیلے سے، جو عطا کرتا ہے تو کسی وسیلے سے. اللہ نور السماوات والارض، اللہ زمین و آسمان کا نور ہے. لیکن آپ بتائیے کہ آپ نے کب اللہ کے نور سے بلا واسطہ دیکھا؟ جب بھی نور الہی کے قافلے چلے درد قسم پیش اڑاتے نکلے، جب بھی حسن صدم کی سواری آئی پر دیر محمل ڈالے ہوئے، کبھی آفتاب کی صورت میں، کبھی مہتاب کے روپ میں، کبھی دن کی دھوپ میں، کبھی ستاروں کی گو میں، کبھی چراغاں کی لو میں، کبھی لگے درجہ کے پرتوں میں، کبھی برق تجلیٰ کی رو میں. اسی طرح اللہ جو ہے وہ خلاق ہے، مگر اس کی خلاقیت کبھی بنا واسطہ آپ کو دکھائی نہیں دے گی. کبھی سارے دریا کی شکل میں، کبھی بطل عرضی کی صورت میں، کبھی بیض عمر کے لباس میں، کبھی سرب قدر کی حیرت میں، کبھی رحم نادر کی حیرت میں، اور کبھی جوف کی شکل میں. اللہ ضرور الرحیم ہے، رحمت والا ہے، لیکن رحمت کبھی براہ راست نہیں دیکھیں گے. جب دیکھیں گے تو کبھی باد بارہ کی صورت میں، کبھی ارض رما کی شکل میں، کبھی چمکتی نہر، چمکتی ہوا، مہرتی صدا، اترتی خلا، زندگی کے لمبے بو، سفوں سے ہزارہ بغور بہارا، ہمیشہ اسی شکل میں آپ اس کو دیکھیں گے. تو معلوم ہوا کہ اللہ کی کوئی چیز بھی بلا واسطہ نہیں آتی، ہمیشہ واسطے سے آتی. اب عالم روحانی میں آئی، اللہ نے صرف نگاہ کہا ہے کہ ہم رزاق ہیں، لیکن پیمانۂ رشت نکائی کی حاصل. اللہ کہتا ہے کہ ہم قیامت لانے والے ہیں، مگر سور اسرافیل کی حاصل. اللہ کہتا ہے ہم مارنے والے ہیں، مگر سبرو ابراہیم کے ہاتھ میں. اللہ کہتا ہے کہ ہم لکھنے والے ہیں، مگر لکھنے والے قرآن کاتبین ہیں. اللہ کہتا ہے کہ ہم شاہد ہیں، لیکن شاہد کا منصب فرشتہ رحم کے ہاتھ میں. اللہ کہتا ہے ہم قرآن بھیجنے والے ہیں، لیکن قرآن ڈالنے والا جبرائیل ہے. جو چیز بھی ملتی جاتی ہے وہ واسطے سے ملتی جاتی ہے، واسطے سے ملتی جاتی ہے. تو پھر ہم بھی بغیر واسطے سے خدا کی طرف نہیں جا سکتے. یعنی عجیب بات ہے کہ جب ہم توسل کریں تو اعتراض ہوتا ہے کہ اس توسل کو کرتے. ہم تو محتاج ہیں، ہم محتاج ہیں، اللہ تو غنی ہے. اللہ اپنی کوئی چیز نہیں بھیجتا بغیر واسطے اور رابطے. تو اسی طرح جس طرح آپ نے دیکھا کہ کائنات پر فیض کبھی ابر کی صورت میں، کبھی مہتاب کی صورت میں، کبھی آفتاب کی صورت میں، کبھی بہارا کی شکل میں ہوتا ہے، اسی طرح جب اللہ کی ہدایت آتی ہے تو کبھی نور بن کر، کبھی نذیر بن کر، کبھی بشیر بن کر، کبھی سراج منیر بن کر،
اور یہی نور شریف کو موسا پر سور پر موسا ہو گیا اور سور پر عیسا ہو گیا, سفینہ روح میں آیت ہو گیا, کتاب سلیمانی میں صوبت ہو گیا, غار حرا میں حقیقت ہو گیا, عرش منیر کا اولا ہو گیا اور فرش نبی کا مولا ہو گیا. نبی کو واسطہ بناتے ہیں, اسی لیے ہم نبی کو واسطہ بناتے ہیں. اور یہ ہم نہیں بلکہ ہم سے پہلے صحیح بخاری سے پہلا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسلک کیا تھا, وہ کہتے ہیں ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ اذا قحطوا, جب پیٹ پکتا تھا اس پکتا عمر ابن عبد الخطاب عمر ابن خطاب بن عباس ابن عبد المطلب, جب پیٹ پکتا تھا تو جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب عباس کو لاتے تھے اور اللہ سے کہتے تھے کہ انا کنا نتوسل بنبینا, بار بار پہلے ہم تیرے نبی کے وسیلے سے دعا کرتے تھے, آج نبی نہیں ہے بلکہ اس کا چچا ہے, اس کے ذریعے سے ہم اس سے دعا کرتے ہیں تو کی بارش برسا اور پھر بارش ہوتی تھی. تو اگر عباس کا تبسل جائز ہو سکتا ہے, عباس کا تبسل جائز ہو سکتا ہے, تو حسنین کا تبسل کیسے جائز نہیں ہو سکتا؟ ہم نبی کو مانتے ہیں اور کسی کو نہیں مانتے, نبی کو مانتے ہیں اور کسی کو نہیں مانتے. یہاں تک کہ ہم اللہ کو بھی نہیں جانتے, اہل بیت کو بھی نہیں جانتے, صحابہ کرام کو بھی نہیں جانتے, ہم صرف نبی کو جانتے ہیں. جو وہ کہے گا اس پر ہم چلیں گے اور جو وہ کرے گا اس کے ہم پابند, کسی اور کو ہم نہیں جانتے سوائے نبی سے. ہمارا عقیدہ یہی ہے. آپ کہتے ہیں کہ آپ نے اللہ سے بھی رسول کو بڑھا دیا, نہیں بھائی, اللہ بہت بزرگ ہے, رسول تو بندہ ہے, وہ آتا ہے, بڑھانے کی بات ہی نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ فہم دین میں نقطۂ مرکزی ذات رسالت, اس کے بغیر رسول آپ کی سمجھ میں نہیں آ سکتے اور اس کے بغیر دین بھی سمجھ میں نہیں آ سکتا. اللہ کو آپ نے دیکھا ہے, آپ کے بزرگوں نے دیکھا ہے, صحابہ کرام نے دیکھا ہے, جناب آدم نے دیکھا ہے, جب نہیں دیکھا تو کیسے مان لیا؟ اس لیے کہ ہمارا رسول کہتا. اب یہ قرآن ہے, کیا قرآن آپ نے یہ دیکھا اس میں کہ خواتین ہیں, خواتین ہیں, اجاز ہے, اسناد ہے, فصل ہے, فصل ہے, تاخیر ہے, تاخیر ہے, امر ہے, زجر ہے, ترغیب ہے, ترغیب ہے, جدل ہے, مثل ہے, جیسے کہیں گے دیکھ کر آپ ایمان لاؤ, یا اس لیے کہ رسول اللہ نے کہا. رسول کو مانتے ہیں اور کسی کو نہیں مانتے, لیکن جب وہ کہہ دے کہ ہاؤلائے اصحابی یہ میرے اصحاب ہیں, جب تک نہیں کہا ہم نے نہیں مانا,
لیکن جب یہ کہا کہ یہ میرے اصحاب ہے ان سے بغض رکھنا گویا مجھ سے بغض رکھنا ہے اور ان سے محبت کرنا گویا مجھ سے محبت کرنا ہے تو ہم نے کاشا میں دل میں ان کی محبت کی چراغ سے جلا دیا اور صاف صاف کہہ دیا کہ صحابہ وہ ہیں کہ جو اس پر ہیں تو تاج زر نگار ہیں اور زمین پہ ہے تو گلشن بے خار ہیں, مومنوں میں ہے تو نسیم بہار ہیں, کافروں میں ہے تو شمشیر آبدار ہیں. جو صحابہ سے محبت کرے وہ دیوانہ نہیں, اور جو ان سے نفرت کرے اس کا کہیں ٹھکانا نہیں. ہم رسول کو جانتے ہیں اور انہیں کو مانتے ہیں تو ہم ان کے کہنے پر کسی کی تعریف کریں گے, ڈرنا نہیں کریں گے. کیونکہ آپ یہ سوچیں کہ کوئی غزوات میں شریک ہے, ہر چیزیں ہمیں کبھی کو لے لیجیے, وہ ہر غزبے میں شریک ہیں, ہر جگہ شریک ہیں, لیکن ہم ان کے بارے میں بھی کچھ نہیں کہہ سکتے کہ ان کی نیت کیا ہے. جب تک نیت معلوم نہ ہو عمل کا فیصلہ نہیں ہو سکتا. پھر صحیح بخاری کی حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ سے ہے کہ قال رسول اللہ لمن ضد الاسلام هذا من اهل النار. ایک شخص کو رسول نے دیکھا جو اسلام کا دعویٰ کر رہا تھا, آپ نے فرمایا یہ جہنمی ہے. یہ صحیح بخاری جو بھی ہے یہ جہنمی. اس کے بعد جب اس نے جنگ کی تو صحابہ کرام آئے تھا یا رسول اللہ الذي قلت له من اهل النار اليوم قاتل قتالا شديدا, آج کے دن تو اس نے بڑی جنگ کی ہے, بڑی مردانگی کا مظاہرہ کیا. حضور نے فرمایا الى النار, جہنم ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں صاب انجر صاب, قریب تھا کہ لوگوں کے دل میں شکوک پیدا ہو تو بعض صحابہ اس کے خیمے میں گئے. وہ مرا نہیں تھا اس وقت تک, وہ اپنی رت کاٹ رہا تھا یعنی خودکشی کر رہا تھا. تو صاحب اسلام نے چیز سے کہا صدر کا رسول اللہ, صدر اللہ کے رسول نے سب کہا کہ جہنمی ہے. غزے میں لڑتا بھی ہے, جان بھی دیتا ہے, شہید بھی ہو جاتا ہے, پھر بھی ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ جنتی ہے یہ جہنمی ہے. عمل اصل کے ماتحت ہونا چاہیے. اور چیز دیکھنے اور سمجھنے کی چیز ہوتی ہے, اس کو سوچیے اور سمجھیے پھر آگے چلیے. ایمان میں نابینا چلنے کا کوئی فائدہ نہیں. اصل سے چلیے, ذہن سے چلیے, خود سے چلیے. تو اب ہم علی کی تعریف نہیں کرتے. آپ پھر وہی پرانی بات کہیں گے, اتنے غزوات میں شریک ہوئے. مجھے نہیں معلوم ہے کہ بڑے غزوات میں شریک ہوئے, لیکن اس سے کیا ہوتا, لوگ جب شہید ہو گئے تب جہنمی ہے. ان کو بچ کے نکل آئے, ان کے بارے میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں. لہذا ہم علی کی کبھی تعریف نہیں کریں گے, کیونکہ ان کی نیت کا حال ہمیں نہیں معلوم. وہ اللہ جانتا ہے اس کا اصول. لیکن جب رسول نے کہہ دیا کہ بڑے بڑی میں کلو کفر کلو اور کل ایمان کل کفر کے مقابل پہ جا رہا ہے,
ہماری نگاہ نیچی ہو گئی, زبان بند ہو گئی, جب علی کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے, علی کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے, کیونکہ وہ سنگے ایمان, اگر کہیں گے تو ایمان سے کترا, لہذا کچھ نہیں کہ تعریف اس وقت کریں گے جب رسول کہہ دیں گے, اور پھر اس میں بھی ہماری اور شدت بخشی جاتی ہے, صرف رسول پر اکتفا نہیں اور بھی شہادت ملے, 1,20,000 کے مجمعے سے رسول اللہ نے خطاب کیا کہ من کنت مولا فہذا علی المولا, آپ جانتے ہیں کیا 1,20,000 کے مجمعے نے ہمیں تفصیل کیا کہ رسول اللہ نے کہا, لیکن سنا کس نے, اب آپ آئیے ریاض نگر میں چار آدمیان دست سمان الى امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, قال اذن بیننا, یہ ریاض نگر احمد السلمی کی کتاب بہت مشہور عالم اہل سنت, فرماتے ہیں دو آرادی بدلتے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے, ایک بدن ہمارے درمیان فیصلہ دیجیے, اس وقت اتفاق سے حضرت علی بیٹھے ہوئے تھے, تو حضرت عمر نے فرمایا اس ذریعہ ابو الحسن, اے ابو الحسن آپ فیصلہ دیجیے, ایک آرادی کھڑا ہوگا آفاظ آ جائے کیا یہ فیصلہ کرے گا, کل پاس نراج کی سب آؤں گا تلبی بھائی, ابھی اسے میرے اپنی جگہ سے پھاڑ کر گئے اور اس کا گرمان کٹیا اور پھٹتا دیا, اب تعریفوں میں رہا گا تو جانتا ہے کون ہے, مولا مولا کل مومن یہ میرا بھی مولا ہے, مومن اور مومنا کا بھی مولا ہے, اب ہمارے یقین میں اضافہ ہوا کہ رسول نے بھی کہا اور حضرت عمر نے بھی گواہی دی, تب جا کر ہم علی کی تعریف کرتے ہیں, یہ نہیں کرتے, حضور نے فرمایا انا مدینۃ العلم والی من بابها, میں شہر علم ہوں علی دروازہ, کوئی احادیث خدا تعالیٰ ہے پتا نہیں صحیح ہے یا غلط, تو ہم تو محتاط ہیں ہر چیز میں, گفتگو تفصیل تحقیق اس کے بغیر آگے نہیں بڑھیں گے, یہ حدیث جو ہے کہنا مدینۃ العلم والی من بابها, میں کہاں لکھی ہے کہاں نہیں لکھی ہے, جو میں نے جو سوال بتاتا ہوں حنابلہ احمد بن محمد المتوفیٰ 241 نے المناقب میں لکھا, امام ابو عیسیٰ محمد الترمذی المتوفیٰ 292 ہجری نے عبد الکتاب دام صحیح میں لکھا, امام ابو جعفر محمد بن جبیر الطبری المتوفیٰ 310 ہجری نے اپنی کتاب تہذیب الاثار میں لکھا, اور حافظ احمد بن عبداللہ الاصبہانی المتوفیٰ 430 نے اپنی کتاب معرفت الصحابہ میں لکھا, اور حافظ ابو عمر عبدالبر القرطبی المتوفیٰ 463 نے اپنی کتاب الاستیعاب میں لکھا, اور حافظ احمد الطبری الشافعی المکی المتوفیٰ 622 ہجری نے اپنی کتاب 694 ہجری نے اپنی کتاب فرائض الریاض النجرہ میں لکھا, اور شیخ الاسلام ابراہیم الحمود الجوینی المتوفیٰ 722 ہجری نے اپنی کتاب فرائض الشرکین میں لکھا,
صحاب الدين ابن ابي الاسلامي المتوفى سبحانه من كتاب تهذيب التهذيب الحافظ جلال الدين السيوطي المتوفى موت الدعاء من كتاب جامع صحيح من الشيخ علي القاري الهروي الهلبي المتوفى سبع من كتاب المرقاش في كرم اور شیخ محمد صدیقی المتوفا دستہ بابا نجی نے اپنی کتاب نماز کی شرح مشکات میں لکھا ہے اور شاہ ولی اللہ دہلوی المتوفا 1174 ہجری نے اپنی کتاب قرۃ العینین میں لکھا ہے اور سید احمد بن دہلوی المتوفا 1304 ہجری نے فتوحات الاسلامیہ میں لکھا ہے کہ حدیث صحیح ہے ہم تو بغیر سند کے آگے چلتی ہوں حضور کے کارناموں کو دیکھتے حیران ہی مجھے حیران حضور کہے تو حضور کس کے قریب ہے کس سے دور ہے تو پھر ہمارا فرض ہے جیسے مسلمان کے کہ جو رسول کا انداز ہے وہی ہم بھی اختیار کریں رسول نے نبی نے آ کر سب سے پہلا کام یہ کیا کہ اخوت قائم کی بھائی چارہ ایک کو دوسرے کا بھائی بنایا اس طرح کے نبل بنو رکھوا بھائی بنائیں چاہے نہ بنائیں مسلمان اور اسلام جب آ گیا تو ہم بھائی بھائی ہم بھائی بھائی اور ہمارا یہ ہمیشہ سے کہنا ہے کہ چاہے دیوبندی ہو چاہے بریلوی ہو چاہے اہل حدیث ہو وہ سب ہمارے بھائی ہیں کیونکہ کلمہ دو کلمہ دو ایسا سیرادہ ہے جو سب سے پورے لیتا ہے لیکن حضور نے خصوصی برادری بھی قائم کی یعنی ایک تو ایمانی برادری میں تو سب آ جاتے ہیں خصوصی برادری قائم کی مہاجرین اور انصار کے درمیان مہاجرین اور انصار کے درمیان خصوصی مواقعات قائم کی حضرت حمزہ بن عبد المطلب کو بھائی بنایا زید بن حارثہ کا اور حضرت جعفر طیار کو بھائی بنایا معاذ بن جبل کا اور حضرت ابو بکر بن ابی صحافہ کو بھائی بنایا خالدہ بن زید کا اور حضرت عمر بن خطاب کو بھائی بنایا عثمان بن مالک کا اور حضرت عثمان بن عفان کو بھائی بنایا ثابت بن منذر کا اور حضرت عبدالرحمن بن عوف کو بھائی بنایا سعد بن ربیع کا اور حضرت ابو عبیدہ الجراح کا بھائی بنایا سعد بن معاذ کا اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ کا بھائی بنایا کعب بن مالک کا اور حضرت زبیر بن عوام کو بھائی بنایا سلمہ بن سلامہ کا اور حضرت جمال یاسر کا بھائی بنایا حضرت عبید یمانی کا اور حضرت مقداد کا بھائی بنایا عبداللہ بن رواحہ کو اور حضرت ابو ذر کا بھائی بنایا منذر بن عمر کو اور حضرت سلمان فارسی کا بنایا بھائی ابو الدرداء کو اور حاتم بن ابی بلتا کا بھائی ابن بن سعیدہ کو اور سعد بن ابی وقاص کا بھائی محمد بن مسلمہ کو اور عمر بن ابی وقاص کا بھائی حبیب بن ابی کو اور عثمان بن مجون کا بھائی عباس بن عبادہ کو اور بلال کا بھائی ابی ہریرہ کو اور مسکہ بن مساسہ کا بھائی زید بن مجید الحرانی کو اور اپنا بھائی اسد اللہ الغالب علی بن ابی طالب کو بنایا تو جناب مسئلہ یہ ہے کہ ہم سب بھائی بھائی ہیں کے رشتے سے لیکن یہاں خصوصی برادری قائم کی گئی
जिसको जिसका भाई बनाया वो अपने भाई का हर दम नजर आ रहा है। तो हजरत करीम रसूलुल्लाह ने अपने भाई बनाया तो हर हाल में खलबत हुई जलबत जिसने भी हुजूर ने कोई बात कही फौरन तामील की। ये नहीं कहा कि कभी हिज्जत का लोग जाए तो ये नहीं कहा कि मेरी जान फालतू है, मैं तो भी नौजवान हूँ, आपसे बूढ़े हो चुके हैं, आप लोग जान की जवानी की बाहर देखना है, ये कुछ नहीं कहा, बल्कि यही कि जब भाई है तो यही कहा कि क्या मेरे देखने से आपकी जान बच जाएगी। हजूर ने फरमाया कि हाँ, तो फिर जय खालिद ने सबक दिया कि बारिल्लाह तेरी नायक कि तूने मुझको मोहम्मद का फिदिया लगा दिया। भाई भाई का ख्याल कर रहा, भाई भाई का ख्याल कर रहा। तो अब जब मुहाजिरीन और अंसार में बराबरी कायम हो गई, अगर तारीख इस्लाम आप देखें तो आपको हर मोड़ पर, हर पीछे पर, हर गली पर रसूल अकरम का उसमें हसना नजर आता है। वो चाहे पाकिस्तान की सियासत हो या हिंदुस्तान की सियासत, आप जो मसला हल करना चाहें रसूल अकरम के अंदर नजर आएगा। कोई मसला अब आप देखिए कि बराबरियां कायम हो गई और आम तौर पर कह दिया कि हर मोमिन एक दूसरे का भाई। बल्ले मुनीसी ने एक कुआं जहां जा जहां जो हजरत के उम्र के मुलाजिम थे घोड़ों को पानी पिलाने के लिए वहां पर दूसरे आदमी अंसारियों में से था जिसके नाम सिनान था। आपस में उसी बहने ही और बाद में जा जाने एक लाश उनसे लगाई। मदीने वाले लाश को मारने से बहुत ग्रस्त रहते, तो सिनान ने आवाज दी या अल अंसार, और जो जहां ने आवाज दी या अल मुहाजिरीन, उधर से मुहाजिरीन सलवार लेकर निकले, इधर से अंसार सलवार लेकर निकले, हुजूर खाने से निकले। क्या हक है जाहिलियत का नारा लगा रहे हो, किसने कहा तुमसे तुम अंसार का नारा लगाओ, तुम मुहाजिर का नारा लगाओ? मुहाजिर अंसार तारीफ के लिए है, तारीफ के लिए नहीं है। तारीफ करा सकते हो मगर इसको बुनियाद नहीं बना सकते, बुनियाद तुम्हारी इस्लाम है। तो हम इसी नजरिए के हामी हैं कि हजरत रसूल अकरम के उसमे में हर किस्म का पहलू नजर आता है। हुजूर ने फरमा दिया कि जो असलियत सबका है वो हमले से नहीं है। तो अगर हम मुसलमान हैं तो हुजूर से उसमे हसना पर चले, अगर वो दलील इस्लाम है हम सब कुछ सही सही से सही, लेकिन जब एक जगह आ गए हैं तो एक दूसरे से भाग गए। और मुझे कहने दीजिए, ये ऐसा और मुझे इजाजत दीजिए कि खुल कर कहूं कि पंजाबी मेरी जान है, पठान मेरी उठान है, बलोच मेरी सोच है, हिंदी मेरा ईमान है, और सबके इस्लाम के दायरे में आने के बाद सबके में आजमन है, सबके लिए मुतवाजे हैं, सबके भाई हैं। और हमारे यहाँ तो जो करबला है उसमें तो आपको वो चीज नजर आएगी जो कहीं नजर नहीं आएगी। इमाम हुसैन ने उस शख्स के जो गुलाम था और काला था उसके साथ वो सुलूक किया जो अब्बास के साथ नहीं किया, अली अकबर के साथ नहीं किया। वो कोई मदनी नहीं था, वो कोई मस्ती नहीं था,
ایسی نہیں تھا، ایک غلام تھا جس کا نام زین تھا. اور جب آیا ہے امام سرزا لینے کے لیے کہ مولا اجازت دیجیے جنسی کو، آپ نے فرمایا جان ہمارے حالات خراب ہو گئے ہیں، ہمارے گھر میں پانی میں کھانا بھی نہیں، یہ اگر تمہاری غلامی سب تم چلے جاؤ. تو مولا یہ بات سن کر جان نے کہا میں سمجھ گیا کہ آپ چاہتے ہیں کہ یہ کالا خون آپ کے خون میں خرید رہے ہو، یہ بدبودار جس میں آپ کے ساتھ زمین میں دم رہے ہو، قسم کو سنا میں اپنا خون آپ کے خون میں ملا کے رہوں گا اور اپنے جسم کی بدبو مٹا کے رہوں گا. تو اس وقت تاریخ بتاتی ہے کہ جب جون نے کہا السلام علیکم یا عبد اللہ تو حضور گھوڑے پر امام حسین سوچے تو دیکھا کہ جون کا آخری وقت ہے، نیچے سے جان کے سر کو اپنے دانوں پر رکھا اور اپنے نقصان کو جان کے نقصان پر رکھا. اور کیا بار الہ سارے لاس کی خوشبو کو بلند کر دے، سارے لاس کے چہرے کو سفید کر دے، تو جان کی لاش اس کو آپ پہچان جاتی تھی کہ خوشبو کہاں ہے. ہمارا ان چیزوں سے بہت بلند تھا کہ وہ غلام ہے یا فریشن ہے یا ہمسی ہے، بس کلمہ جو ہے تو اس کا لہٰذا اکبر کے ساتھ دفن ہے، خان کے ساتھ دفن ہے، چالیس کے اعظم میں اس کا نام ہے اور امام زمانہ اس کو سلام کرتی ہوں یا سلام کرتے ہوں. ہم سامنے غریب ہم آ چکے ہیں، مدھم مدھم نکل رہا ہے، کہیں ان سڑوں پہ نظر نہیں پڑ جائے جن کی سڑوں کی کبھی آس پاس لوگوں کے سڑکوں میں بال دکھتا ہے، نظر ایک سے جاتی ہے جو کبھی اس سے میں جاتی ہے، کبھی اس سے میں جاتی ہے، کبھی اس سے میں جاتی ہے. یہ کون ہے؟ سین کتب حسین امام حسین کی شریکہ ہے، اکبر بڑے لاسا لائے ماتم زینب کریں، عباس بڑے علم آئے ماتم زینب کریں، اور محمد کو لا کے آئے بہن زینب کریں. بھائی بھوکا ہے تو حسین بھی بھوکی ہے، بھائی پانی نہیں پی رہا ہے تو زینب بھی پانی نہیں پی رہی ہے، ہر چیز میں حسین کی شریک ہے لیکن حسین زینب کی حال بھی شریک نہیں. حسین کہاں کہاں جا رہے ہیں میں کیا بتاؤں، میں پہنچ گئی اس میں امام سجاد لیتے ہوئے تھے اور امید بن مسلم لکھتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ ایک عورت بار بار خیمے میں گھستی ہے باہر نکلاتی ہے، گھستی ہے باہر نکلاتی ہے. میں نے پوچھا ہے خاتون آپ سے کیا ہے؟ آپ میرے بھیا کی امانت اس میں اس کو اس بعد میں نے دیکھا کہ دونوں ہاتھوں میں تناؤ کے لیے چلی آ رہا ہے، احسان کھیل گئے چلی آ جائے اجمیر تلاشا تم کو پہنچ سکا اور میں نے کبھی پاس اپنے باہر ملا رہی ہوں. اس کے بعد دوستوں کے نقصی صبح جواب یادگین میں تھی، اس لیے جناب سکینہ کی خبر بیوی کا وقت نہیں آ کہ خیموں میں آگ چل رہی ہے سکینہ کر نکل رہی ابھی جوڑے سے آئی ہے کہ میں نے دیکھا ایک خیمے سے ایک پانچ سال کی لڑکی اس کے بادل میں آگ لگی ہوئی تھی اور سانے سے تازہ خون بہ رہا تھا، ایسی بھی آئے ہوئے سردی جاتی تھی
ابھی اس سے کیا میں نے یہ حال دیکھا سے دوڑا پھر چلنے کا جب شریف پہنچا تو میں نے دیکھا کہ اس کی آگ بہت چل رہی تھی میں نے چاہ کے آگ بتا